النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آج جو موضوع ہے ہمارا مختصر ہے بہت یہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ ہیں جن کے بارے میں تقریباً کچھ بھی نہیں معلوم اس لیے کہ ان کی زندگی بہت مختصر رہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی کے بعد اور یہ واحد آپ کی بیوی ہیں خدیجہ کے علاوہ جو آپ کی اپنی زندگی میں فوت ہوئیں اور بقیع میں دفن ہوئیں اور جن کا آپ نے یہ واحد بیوی ہیں جن کا آپ نے نماز جنازہ پڑھایا ہم کہیں کیوں خدیجہ رضی اللہ عنہا کا بھی تو انتقال ہوا تھا لیکن اس وقت نماز جنازہ کے احکامات نہیں آئے تھے تو وہ تو جو اس وقت کا دستور تھا عربوں کا اس کے حساب سے پھر خدیجہ رضی اللہ عنہا کو دفن کیا گیا تھا اور وہ تو مکہ میں دفن ہیں بقیع میں جو پہلی بیوی دفن ہوئیں ان کے بارے میں آج ہم بات کریں گے جن پر آپ نے جن کی آپ نے خود نماز جنازہ پڑھی اور وہ ہیں زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہا نام ان کا زینب تھا لقب ام المساکین ام المساکین کیا مساکین نام کا کوئی بچہ تھا ان کا تو ام کیوں کہا ان کو مساکین کی ماں کیوں کہا نسبت اس لیے دی گئی ہے کہ مسکینوں کا بہت خیال کیا کرتی تھیں ان کا انشاءاللہ آج ہم ذکر کرتے ہیں نام ان کا زینب تھا زینب کا مطلب ہوتا ہے پھول دار درخت جس کی خوشبو بہت عمدہ ہوتی ہے زینب نام ہمارے ہاں بھی بڑا کامن ہے لقب کی بات ہم نے کی ام المساکین اس لیے کہ مسکینوں سے ان کو خاص محبت تھی تو عربوں کا دستور تھا کسی کے اندر کوئی خاص خوبی ہوا کرتی تھی یا کسی کے اندر کوئی خاص قسم کا رجحان ہوا کرتا تھا تو لہٰذا وہ اس کی کنیت اسی حساب سے رکھ دیا کرتے تھے کنیت کا کانسیپٹ ایکچولی ہمارے ہاں ہے نہیں تو ہم سمجھ نہیں پاتے ہمارے ہاں پیٹ نیمز ہوتے ہیں یا سر نیم ہوتے ہیں یا مڈل نیم ہوتے ہیں تو پیٹ نیمز بھی ہوا کرتے تھے عربوں کے ہاں مڈل نیم بھی ہوتے تھے سر نیم بھی ہوا کرتے تھے اور ان کے ہاں کنیت ہوا کرتی تھی یا تو اپنے سب سے بڑے بچے کے نام پر وہ کنیت رکھتے تھے جیسے کہ ہم نے عمر رضی اللہ عنہ کی کنیت کے بارے میں بات کی تھی کیا تھی کنیت ان کی ابو حفص حفظہ رضی اللہ عنہ ان کی سب سے بڑی بیٹی تھیں تو ان کے نام پر ان کی کنیت تھی یا جیسے کہ ابو حریرہ یہ کنیت ہے ابو حریرہ کی ان کا نام ابو حریرہ نہیں تھا ان کا نام عبد الرحمن تھا لیکن کنیت اتنی مشہور ہو جاتی ہے کہ بعض دفعہ وہ نام سے زیادہ مشہور ہو جاتی ہے تو ان کی بھی کنیت ام المساکین تھی نسب ان کا خزیمہ بن حارث ان کے والد تھے بنو حوازن سے تھے خزیمہ بن حارث ان کی اصل شہرت ان کے والد کی طرف سے نہیں ہے اچھا یہ جو بنو حوازن کا قبیلہ ہے یہ طائف کا قبیلہ ہے تو لہٰذا یہ جو بیوی تھیں زینب بنت خزیمہ قریشیہ نہیں تھیں چھ بیویاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قریشیہ تھیں اور باقی جو تھیں وہ غیر قریشی تھیں تو ان کی شہرت بہرحال ان کے والد خزیمہ بن حارث کی طرف سے نہیں ہے اصل شہرت جو ہے اصل جو مشہور ہیں وہ ان کی والدہ مشہور ہیں والدہ کا ان کے نام تھا ہند بن عوف ہند بن عوف بہت مشہور خاتون ہیں عربوں کے ہاں ان کو اکرم اجوزن علی الارض اسحارن کہا جاتا ہے اکرم اجوزن اجوز کہتے ہیں بوڑھی عورت کو اکرم کیا مطلب با عزت علی الارض زمین پر سب سے زیادہ با عزت بڑھیا کس حساب سے اسحارن سمدھیانوں کے اعتبار سے سمدھیانہ سمجھتے بچوں کے سسرال ہیں اس حساب سے ان سے زیادہ با عزت اور کوئی خاتون دنیا میں آج تک نہیں گزری آج تک نہ کبھی ماضی میں اور نہ کبھی مستقبل میں ہو سکتی ہیں انہوں نے تین شادیاں کی تھیں ہند بن عوف نے اب وہ تفصیل میں ہم جائیں گے تو آپ کنفیوز ہوں گی زیادہ بہرحال جو ان کے تین شوہر تھے اس سے ان کی چھ بیٹیاں ہوئیں اللہ تعالیٰ نے ان کو چھ بیٹیاں دیں سب سے بڑی بیٹی ان کی جن کا کہ ابھی ہم ذکر کر رہے ہیں زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہا کس کی بیوی تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھر ان کی ایک اور بیٹی تھی میمونہ بنت الحارث رضی اللہ عنہا
وہ کون تھیں؟ میمونہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی تھیں, تو ان کی دو بیٹیاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی, یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹوائس اوور یہ ساس تھیں, رائٹ. اچھا, پھر ایک اور ان کی بیٹی تھیں لبابت الکبرا. لبابت الکبرا وہ عباس رضی اللہ عنہ کے نکاح میں تھیں. ان کو ہم لبابا کے نام سے تو نہیں جانتے, ام الفضل کے نام سے جانتے ہیں زیادہ تر. رضی اللہ عنہا عباس کی بیوی تھیں. آپ سوچیں عباس رضی اللہ عنہ کا بھی کیا مقام ہے. پھر ایک اور ان کی بیٹی تھیں اسما بنت امیس. اسما بنت امیس, ایکچولی امیس بھی کہتے ہیں لیکن امیس زیادہ ٹھیک ہے. لاسٹ ٹائم بھی ہم نے ذکر کیا تھا اسما بنت امیس رضی اللہ عنہا. اچھا, یاد ہے آپ کو اسما کا نکاح کس کس سے ہوا تھا, کون کون داماد تھے ان کے ہند کے؟ ابھی تین دامادوں کا ذکر کیا ہم نے, دو دامادوں کا ذکر کیا نا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, عباس رضی اللہ عنہ. پھر اب تھرڈ بیٹی ان کی تھی اسما, چوتھی بیٹی. ایکچولی ہم نے زینب کا ذکر کیا, میمونہ کا ذکر کیا, اور پھر ہم نے لبابا کا ذکر کیا, اب ہم اسما بنت امیس کا ذکر کر رہے ہیں رضی اللہ عنہا. اسما کی شادی جعفر سے ہوئی, تو جعفر کی ساس تھی, جعفر شہید ہو گئے موتا میں رضی اللہ عنہ. پھر ان کا نکاح ہوا ابو بکر رضی اللہ عنہ سے, ابو بکر کا انتقال ہو گیا, ابو بکر کی ساس ہوئی. پھر ابو بکر کے بعد اسما بنت امیس نے نکاح کیا علی رضی اللہ عنہ سے, تو علی رضی اللہ عنہ کی ساس ہیں. ایسے داماد کس کو ملے ہوں گے, سوچیں ذرا. پھر ایک اور ان کی بیٹی تھی اروہ بنت امیس رضی اللہ عنہا, ان کا نکاح حمزہ سے ہوا تھا رضی اللہ عنہ سے, تو یہ حمزہ کی ساس ہوئی. پھر ایک اور ان کی بیٹی تھی لبابہ تو صغرا, چھوٹی لبابہ, بڑی لبابہ چھوٹی لبابہ. لبابہ تو صغرا کا نکاح ولید بن مغیرہ سے ہوا تھا, یہ خالد بن ولید کی ماں ہیں. تو آپ یہ سوچیں کہ ایسے داماد کس کو ملے ہوں گے, ٹوائس اوور نبی کی اور صدیق کی ساس اور شہید کی ساس, دو شہدا کی یہ ساس تھیں, اور پھر یہ عباس کی ساس تھیں, اور پھر یہ حمزہ, بلکہ تین شہدا. ابو بکر تو خیر قدرتی موت ان کی ہوئی, جعفر اور علی اور حمزہ, ہاں تین کی تو یہ ساس تھیں. اور پھر ولید بن مغیرہ تو خیر مسلمان نہیں ہوا تھا, لیکن خالد بن ولید کا نام کون نہیں جانتا رضی اللہ عنہ, تو یعنی خالد بن ولید کی یہ نانی تھیں ہند بنتی اوف کی, تو ان کی والدہ کے بارے میں ہم نے کچھ بات. تو ظاہر ہے مجھے بتائیں یہ سارا آنر کس کے پاس جمع ہو سکتا ہے, کسی کے پاس جمع نہیں ہوا, نہ تاریخ میں پہلے ہوا اور نہ آئندہ کوئی اس کا امکان ہے. اب جہاں تک زینب رضی اللہ عنہا کا تعلق ہے, پہلے نکاح کے بارے میں دو آراء ان کی پائی جاتی ہیں کہ پہلا نکاح کس سے ہوا تھا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان کے سیکنڈ کزن سے ان کا نکاح ہوا تھا, طفیل بن الحارث بن مطلب, ان سے نکاح ہوا تھا, انہوں نے طلاق دے دی. تو جب ایک بھائی نے طلاق دے دی تو انہوں نے دوسرے بھائی سے نکاح کر لیا تھا عبید بن الحارث سے. عبید بن الحارث رضی اللہ عنہ یہ بدر میں شہید ہوئے تھے, تو یا تو انہوں نے ان سے نکاح کیا یا عبداللہ بن جہش سے انہوں نے نکاح کر لیا تھا. تو یہ تھوڑے سے اس میں اختلاف ہے کہ پہلے دو نکاح ہوئے تھے ان کے یا بس ایک ہی نکاح ہوا تھا, تو دو تین لوگوں کے ہمیں نام ملتے ہیں. دراصل یہ اتنا زمانہ ٹرموائل کا زمانہ تھا, مکے کا دور, کہ اس میں جو تاریخ ریکارڈ ہوئی ہوئی ہے وہ بہت زیادہ اہتمام سے ریکارڈ نہیں ہوئی جیسے کہ مدینہ میں آ کر ریکارڈ ہوئی. تو بہرحال پہلا ان کا نکاح ہوا, اس کے بعد پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا نکاح رمضان 3 ہجری میں ہوا تھا رضی اللہ عنہا کا. ان کے چچا قبیصہ بن عمر الہلالی انہوں نے نکاح پڑھایا اور 400 درہم مہر طے پایا تھا. یہ جو نکاح ہوا زینب سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا, یہ حفصہ رضی اللہ عنہا کے نکاح کے چند دن کے بعد ہوا تھا, تقریباً 15 یا 20 دن کے بعد, اور زینب کی عمر اس وقت 30 برس کی تھی. جیسے کہ زمانۂ جاہلیت میں بھی ان کا لقب ام المساکین تھا, فقیروں کی مسکینوں کی دل کھول کر مدد کیا کرتی تھیں. یہی معاملہ ان کا اسلام کے بعد بھی کنٹینیو رہا, اور آپ کی زوجہ بننے کے بعد تو ہم سمجھ ہی سکتے ہیں کہ اضافہ ہی ہوا ہوگا ایسے شوہر کی صحبت میں رہ کے, اور کمی تو ہوئی نہیں ہوگی. بہت نرم دل تھیں, آپ کے ساتھ تقریباً 6 یا 7 مہینے گزارے انہوں نے, پھر بیمار پڑیں اور ربیع الآخر میں ان کا انتقال ہوا. بعض لوگ کہتے ہیں 6 مہینے زندہ رہیں نکاح کے بعد, بعض لوگ کہتے ہیں کہ 3 مہینے تک یہ زندہ رہیں. پھر ان کا انتقال ہو گیا, قدرتی موت واقع ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جنازہ پڑھایا, جیسے بھی ہم نے بات کی تھی کہ یہ واحد بیوی تھیں کہ جن کی نماز جنازہ آپ نے خود پڑھائی, اور پھر یہ بقیع کے اندر دفن ہوئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں ہی رخصت ہوئیں. کوئی حدیث ان سے مروی نہیں ہے,
اور کوئی ان کی کسی شوہر سے کوئی اولاد بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ان پر ہزاروں لاکھوں رحمتیں نازل فرمائیں. تو بس یہ مختصر سا قصہ ہے زینب بنت خزیمہ کا رضی اللہ عنہا. میں خیال یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لیسٹ نون بیوی ہیں جن کے بارے میں لوگ بہت کم جانتے ہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.